السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو خوش اور آباد رکھے، اور ہم سب کو تمام مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ فرمائے۔ آج میں آپ کے لیے خشکی سے نجات کا ایک عمل لے کر آیا ہوں کہ بہت سے حضرات، خواتین بھی ہیں اور مرد حضرات بھی، خشکی سے بہت تنگ آتے ہیں، خصوصاً سردیوں میں خشکی بہت ان کے سر میں ہوتی ہے، حتیٰ کہ زخم بن جاتے ہیں، تو بہت پریشان رہتے ہیں۔ طرح طرح کے شیمپو یوز کرتے ہیں، طرح طرح کے صابن یوز کرتے ہیں، لیکن جو ہے نا وہ جب تک یوز کرتے رہتے ہیں، استعمال کرتے رہتے ہیں صابن یا شیمپو، تب تک ٹھیک رہتا ہے، جب چھوڑ دیتے ہیں تو وہی حال ہو جاتا ہے، خشکی دوبارہ شروع ہو جاتی ہے، جڑوں سے خشکی ختم نہیں ہوتی۔ تو آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہا ہوں، ٹوٹکا بتانے جا رہا ہوں، آپ نے یہ کرنا ہے، اور آپ دیکھیے گا کہ 7 سے 10 دن کے اندر اندر آپ کی خشکی جڑوں سے ختم ہوگی، دوبارہ آپ کو زندگی میں خشکی نہیں ہوگی اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں۔ اور اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں اور آپ کو فرق پڑتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے، تاکہ یہ دوسرے بہن بھائیوں کا بھی فائدہ ہو سکے کہ آپ کو واقعی 100% رزلٹ ملا ہے، اور آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے اگر آپ کو بہت پرانی خشکی بھی ہے، تاکہ میڈیسن بھی یوز کر رہے ہیں لیکن فرق نہیں پڑتا۔ آپ نے یہ ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ العزیز 100% رزلٹ ہے اس کا، اور آپ کر کے دیکھیے گا آپ کی خشکی آپ کی جڑوں سے ختم ہو جائے گی۔ بات تو یہ ہے نا کہ خشکی جڑوں سے ختم ہو، یہ نہیں کہ شیمپو لگایا اور پھر بیٹھ گئی نیچے خشکی، لیکن پھر یہی مسئلہ، سردیوں میں زیادہ ہو گئی، گرمیوں میں ہلکی ہلکی رہی، بال بھی جڑتے ہیں خشکی سے، خشکی سے بہت مسائل پیدا ہوتے ہیں، انسان بڑا شرمندہ ہوتا ہے، کپڑے بھی خراب ہوئے رہتے ہیں، اوپر سے کنگھا کرتا ہے تو بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ عمل میں آپ کو ٹوٹکا بتانے لگا ہوں، اس کو نوٹ فرما لیجئے۔ تو عمل کیا ہے کہ آپ نے مکھن لینا ہے، جو گھر میں ہم جو ہے نا وہ نکالتے ہیں، جب ہم وہ لسی وغیرہ نکالتے ہیں یا دیسی گھی وغیرہ یا کوئی بھی چیز ہم نکالتے ہیں، یا بازار سے آپ کو مکھن مل جائے گا، ہو دیسی مکھن، تازہ مکھن ہو تو آپ نے وہ لے لینا ہے۔ دیسی مکھن کسی گاؤں میں آرام سے مل جائے گا آپ کو، وہ آپ نے لے کر اپنے بالوں میں آپ نے لگانا ہے، اور جڑوں میں لگانا ہے، بالوں میں بھی لگانا ہے، پورے سر میں، پورے سر میں آپ نے لگا کر کپڑا باندھ کر، اور آپ نے شام کو لگا کر رات کو سو جانا ہے آپ نے۔ جب آپ نے رات کو لپیٹ کر اس کو سو گئے، صبح اٹھ کر آپ نے سر دھو لینا ہے اپنا، پھر ایسے ہی آپ نے 2-3 دن کے بعد پھر وہی مکھن پورے سر میں لگا کر اور سر کو لپیٹ کر رات کو سو جانا ہے، صبح اٹھ کر پھر اپنا سر دھو لینا ہے۔ یہ عمل آپ نے 4 سے 5 مرتبہ کرنا ہے، 2-2 دن کے وقفے سے کر لیں آپ، یعنی کہ 1 دن کیا، 2 دن وقفے کے بعد تیسرے دن پھر کر لیا، پھر کیا 4-5 دن، چھٹویں دن پھر کر لیا، ایسے کر کے آپ نے جو ہے نا جو 10 دن، یہ 10 دنوں میں آپ کا نا جو 3 سے 4 مرتبہ یہ مکھن لگ جائے گا، 15 دن لگ جائے بے شک، آپ کو 3 سے 4 مرتبہ آپ نے لازمی یہ مکھن اپنے سر پر لگانا ہے اور باندھ کر سو جانا ہے، پھر اٹھ کر آپ نے نا جو ہے نا وہ اپنا سر دھو لینا اچھی طریقے سے۔ آپ دیکھنا کہ آپ کی خشکی جڑوں سے ختم ہو جائے گی، یہ بہت آزمایا ہوا عمل ہے، آپ کریے گا تو اگر آپ کو فائدہ پہنچے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک شیئر کر دیجئے، ایسی اچھی اچھی ویڈیو کے لیے چینل سبسکرائب کر دیجئے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔